بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حاضرین، بن مدارس اور مدارس کی جدائی پر طلباء کرام کی دل کی ترجمانی پر ایک مشتمل کلام پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں. مدارس یاد آتے ہیں، مراکز یاد آتے ہیں، مدارس یاد آتے ہیں، مراکز یاد آتے ہیں. اسلاف کے گلشن مجھے ہر دم رلاتے ہیں، میرے اسلاف کے گلشن مجھے ہر دم رلاتے ہیں. نظارہ جب استاذ آتے ہیں، پڑھانے کو سبق میرا کہ جب استاذ آتے ہیں، میرے اسلاف کے گلشن مجھے ہر دم خدا لوتا میرے جو تھے اچھے وہ سہانے دن، خدا لوتا میرے جو تھے اچھے وہ سہانے دن، سبق دے کھول دے یا رب. آمین یا رب العالمین. ہے التجا احسن گے مدارس کھول دے یا رب، مدارس کھول دے یا رب، مدرسے میں
مدرسے میں وہ پڑھنے کے زمانے یاد آتے مدارس یاد آتے مراکز یاد آتے میرے اسلاف کے گلشن